أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي يرشدون. الله سبحانه وتعالى کے فضل و کرم اور اسی کی توفیق و احسان سے ہم رمضان المبارک سے متعلق اپنے ان دروس میں قرآنی آیات و احادیث مبارکہ کو پڑھ رہے ہیں. تمام دروس میں ایک ہی لفظ بار بار دہرایا جاتا ہے، اس کی یاد دہانی کرائی جاتی ہے، اس کی تذکیر کی جاتی ہے. تذکیر یعنی یاد دہانی، وہ یہ ہے کہ یہ رمضان المبارک کا ایک مقدس مہینہ ہر سال اس لیے امت کو دیا جاتا ہے کہ پوری امت اپنا احتساب کرے، اپنا محاسبہ کرے، اپنا جائزہ لے، اور گزشتہ زندگی میں جو غلطیاں، گناہ، نافرمانیاں ہوئی ہیں ان کے بارے میں سچے دل سے توبہ کریں، اور آئندہ ایسی پاک صاف زندگی گزارنے کا وعدہ اور عہد کریں جو گناہوں سے پاک ہو، جو اللہ سبحانہ وتعالی کی مکمل اطاعت والی ہو، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنتوں پر عمل کرنے والی زندگی ہو. یہ زندگی جب ایمان والی زندگی، اعمال والی زندگی، تقوی والی زندگی بن جاتی ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی اپنے اس مومن بندے کو اور اس مومنہ بندی کو دنیا کی زندگی میں بھی تر و تازگی، برکت، خیر، سکون، راحت، چین، مسرت، خوشی، اطمینان عطا فرماتے ہیں جو دوسروں کو نصیب نہیں ہوتا، اور آخرت والی زندگی میں بھی اللہ یہاں ان کے لیے ایسا اجر و ثواب ہے جو کبھی بھی ختم نہیں ہوتا. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. جس کسی مومن نے بھی، مرد ہو یا عورت ہو، اعمال صالحہ کو اپنا لیا، اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے ہم اس کی زندگی کو خیر و برکت والی، پاک صاف کر دیتے ہیں. رمضان المبارک کے مہینے کی آمد کا مقصد، رمضان المبارک کے مہینے میں دن کے روزہ رکھنے کا مقصد،
رمضان المبارک کے مہینے میں رات کو تراویح اور تہجد اور قرآن پاک کی تلاوت کا مقصد، رمضان المبارک کے مہینے میں کثرت سے دعا، یہ جو مبارک مہینہ ہے رمضان المبارک کا مہینہ، یہ دعاؤں کا مہینہ ہے، یہ دعاؤں کا مہینہ ہے رمضان المبارک کے مہینے میں۔ یوں تو ہر نیکی، ہر موسم، ہر مہینے، ہر ہفتے، ہر دن، ہر رات، ہر لمحہ کی جانی چاہیے، اس لیے کہ موت کا کوئی بھروسہ نہیں کس وقت آ جائے۔ موت اچانک آتی ہے، بتائے بغیر آتی ہے، تو مومن کو ہر وقت تیار رہنا چاہیے کہ اگر اچانک موت آ جائے تو میرے نامہ اعمال میں میرے پاس نیکیوں کا اتنا ذخیرہ ہو جس کی برکت سے اللہ مجھ پر ایسا فضل و کرم فرما دے کہ میرا خاتمہ ایمان پر ہو۔ آج یہ دن، آج کی راتیں، آج کی شامیں، یہ کہاں صرف ہو رہی ہیں؟ آنکھیں وہاں صرف ہو رہی ہیں، آنکھوں سے وہ سب کچھ دیکھا جاتا ہے جس سے اللہ نے منع کیا ہے، کان وہ سب کچھ سنتے ہیں جن کے سننے سے اللہ نے منع کیا ہے، ہاتھ پیر وہ حرکتیں کرتے ہیں جن سے اللہ نے منع کیا ہے۔ تو اگر اعضاء بدن تقوی والی زندگی پر آ جائیں گے، نگاہ اور آنکھ غلط جگہ پہ نہیں پڑے گی، زبان سے غلط بات نہیں نکلے گی، ہاتھ پیر غلط کام نہیں کریں گے، دل و دماغ میں ہمیشہ اچھی سوچ ہوگی، دین کی سوچ ہوگی، خیر کی سوچ ہوگی، دوسروں کے لیے بھلائی والی سوچ ہوگی، تو یہ وہ خیر و برکت والی زندگی ہے جس زندگی والے پر اللہ کا خصوصی فضل و کرم ہوتا ہے۔ یہ رمضان المبارک کا مہینہ ابھی چند روز بعد آنے والا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی ہم کو، آپ کو، تمام مسلمانوں کو اس مبارک مہینے تک پہنچائے اور اس مبارک مہینے میں ہم سب کو ان نیکیوں کے کرنے کی توفیق عطا فرمائے جن کی وجہ سے وہ اپنا خاص فضل و کرم فرماتا ہے، جن کی وجہ سے وہ اپنا خاص فضل و کرم فرماتا ہے، گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور مغفرت والوں میں اپنے ان بندوں کا شمار فرما دیتا ہے اور آخرت میں جہنم سے چھٹکارا بھی دے دیتا ہے۔ یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس مبارک مہینے میں جو نیکیاں خصوصیت کے ساتھ، جو نیکیاں خصوصیت کے ساتھ کرنی چاہیے، ان میں ایک تو قرآن پاک کی تلاوت ہے، اور یہ ہم نے بار بار یہ بتایا کہ قرآن کی تلاوت تو سدا بہار نیکی ہے، قرآن کی تلاوت دل کی بہار ہے، قرآن کی تلاوت زندگی کی برکت ہے، قرآن کی تلاوت ہدایت کا سبب ہے، قرآن کی تلاوت بندے کے اللہ سے قریب ہو جانے کا ذریعہ ہے، قرآن کی تلاوت بندے کے لیے ایمان پر خاتمے کی بشارت ہے، قرآن کی کثرت سے تلاوت قبر میں یہ تلاوت اس کا ساتھی بنے گی، قرآن قبر میں تمہارا ساتھ دے گا، قرآن قبر کی تاریکی میں تمہارے لیے روشنی بنے گا، قرآن قبر کی تنہائی میں تمہارا ساتھی بنے گا، قرآن کی تلاوت قیامت کے اس دن جو 50,000 سال کے برابر کا دن ہوگا، قرآن کی تلاوت اس دن نور اور روشنی بن کر تمہاری قیادت کرے گی، اور یہ قرآن قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں تمہارے لیے سفارش کرے گا۔ اور وہ ارشاد مبارک سن لیجئے، من جعلہ امامہ قادہ الی الجنہ، جس نے قرآن کو اپنا قائد بنایا، اپنا بڑا بنایا، اپنا لیڈر بنایا، اپنا پیشوا بنایا، اپنا مربی بنایا، قرآن سے دل لگایا، قرآن سے دل لگایا، قرآن کے پڑھنے پڑھانے میں زندگی لگائی، قرآن کے سیکھنے سکھانے میں زندگی لگائی، قرآن کے تحفیظ القرآن کے جو مدرسے ہیں، مدارس ہیں، مراکز ہیں، ادارے ہیں، ان کے ساتھ تعاون کیا، اپنا مال قرآن پر خرچ کیا، اپنا مال قرآن کے پڑھنے پڑھانے والوں پر خرچ کیا، اور خود قرآن کو پڑھا، خود قرآن کو پڑھا، قرآن کو سمجھ کر پڑھا، قرآن پر عمل کیا، تو یہ قرآن پاک قادہ الی الجنہ قیامت کے دن اس کی قیادت کرتے ہوئے اس کو جنت میں لے جائے گا۔ بشارت ہو تم کو جو قرآن میں
اپنا وقت لگاتے ہو، بشارت ہو تم کو جو قرآن پر اپنا مال لگاتے ہو، بشارت ہو تم کو جو تحفیظ القرآن میں اپنا مال لگاتے ہو، یہ قرآن تمہاری قیادت کرتا ہوا تمہیں جنت کی طرف لے جائے گا۔ تو رمضان المبارک کا مہینہ قرآن کا مہینہ، دن میں بھی قرآن کی خوب تلاوت کرو، رمضان المبارک کے دن میں بھی فجر کے بعد، فجر سے پہلے، ظہر سے پہلے، ظہر کے بعد، عصر سے پہلے، عصر کے بعد، مغرب سے پہلے، مغرب کے بعد تراویح سنو، تراویح پڑھو، رات کو قرآن پڑھو۔ تو یہ رمضان المبارک کا مہینہ قرآن کا مہینہ ہے، اس لیے کہ یہ قرآن پاک اسی مبارک مہینے میں نازل کیا گیا۔ نزول قرآن رمضان، نزول قرآن رمضان، اور رضا رحمان رمضان قرآن، یہ وزن والے الفاظ ہیں، رمضان قرآن۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اور اسی مبارک مہینے کی آخری طاق راتوں میں وہ شب قدر ہے جس مبارک رات میں اس قرآن کو نازل کیا گیا۔ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، یہ شب قدر ہے جو قدر والی ذات نے قدر والے مہینے میں قدر و منزلت والی رات کو ایسی قدر و منزلت عطا فرمائی کہ اس جیسی رات دوسری کوئی رات اس کی مثال پیش نہیں کر سکتی۔ یہ وہ مبارک مہینہ ہے جو قرآن کا مہینہ ہے۔ تو رمضان المبارک میں جو نیکیاں کثرت سے کی جانی چاہیے ان میں رمضان المبارک میں دل کا روزہ وہ تو ہے ہی کہ اسلام کا رکن ہے اور فریضہ ہے، اور اس مبارک مہینے کے مبارک ہونے، عظمت والے ہونے، تقدس والے ہونے، فضیلت والے ہونے کا سبب روزہ ہے، شہر رمضان۔ اور یہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو تم پر اللہ کی طرف سے روزے فرض کیے گئے ہیں، بغیر عذر کے، بغیر عذر کے روزہ توڑنا یا نہ رکھنا کبیرہ گناہ، سنگین جرم، حرام ہے۔ تو سب سے بڑی اہم نیکی اس مبارک مہینے کی وہ ہے قرآن پاک کی تلاوت کرو اور قرآن پاک کو پڑھو، اور جب قرآن پاک کو پڑھو تو اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ قرآن پاک کی صحیح تلفظ کے ساتھ تلاوت کرو، قرآن کو غلط مت پڑھو، قرآن کا تلفظ صحیح کرو، تجوید سیکھو، تجوید سیکھو، کسی ماہر قاری کے پاس جا کر اپنا تلفظ صحیح کرو۔ ساری زندگی ہو گئی غلط قرآن پڑھتے ہو، یہ کتنا بڑا گناہ ہے۔ اپنا تلفظ صحیح کرو، قرآن کو صحیح تلفظ سے پڑھو، اللہ کا کلام غلط طریقے پہ پڑھو گے، یہ کتنا بڑا جرم ہے، کتنا بڑا گناہ ہے، کتنی بڑی سستی ہے، کتنی بڑی نافرمانی ہے۔ مرنے سے پہلے یہ کام ضرور کرو، آج ہی اس کی نیت کرو، آج ہی اس کا ارادہ کرو کہ ہم آج سے ابھی سے اپنے قرآن کا تلفظ صحیح کرنے کا آغاز کرتے ہیں۔ قرآن کو صحیح تلفظ سے پڑھو، قرآن کو غلط مت پڑھو، قرآن اللہ کی کتاب ہے، اس کا حق ہے تم پر، ہر کلمہ پڑھنے والے مسلمان پر کہ وہ قرآن کو صحیح تلفظ سے پڑھے۔ آج مسلمانوں کی اکثریت وہ ہے جو اول تو قرآن پڑھتے ہی نہیں ہیں، اور اگر رمضان المبارک کے مہینے میں پڑھ لیں تو وہ غلط قرآن پڑھتے ہیں، غلط قرآن پڑھتے ہیں۔ اپنا قرآن صحیح کرو، اپنا قرآن صحیح کرو، اس لیے کہ دنیا کی زندگی میں خیر و برکت قرآن میں ہے۔ ایمان پر خاتمہ اس وقت ہوگا جب قرآن والے بنو گے، قبر کا ساتھی قرآن بنے گا، قیامت کے دن کا ساتھی قرآن بنے گا، اللہ کی رضا مندی کا سبب قرآن ہے۔ تو قرآن کو ایسے طریقے پہ پڑھو جیسے پڑھنا چاہیے، اور اللہ اس وقت راضی ہوگا جب قرآن کو اس طرح پڑھو گے جیسے اس کو پڑھنا چاہیے۔ ایمان والوں کی نشانی یہ بیان کی گئی ہے کہ وہ یتلون تلاوت، اس کی جو تلاوت جب وہ کرتے ہیں، حق تلاوتہ یتلون، وہ اس کی تلاوت کیسے کرتے ہیں، حق تلاوتہ، جیسے اس کی تلاوت کا حق ہے۔ قرآن کا تلفظ صحیح کرو،
میں تمام اپنے بھائیوں سے بہنوں سے بڑوں سے چھوٹوں سے سب سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ آج ابھی ہی سے آپ اس کام کو شروع کریں، تلفظ اپنا درست کریں، قرآن کو صحیح تلفظ سے پڑھو. رمضان المبارک کے مہینے میں دن میں بھی قرآن پڑھیں آپ، اور اس کے دو طریقے ہیں. ایک طریقہ یہ ہے کہ قرآن پاک کی تلاوت کریں جیسے عام تلاوت ہوتی ہے، ایک قرآن ختم کر لیں، دو قرآن ختم کر لیں، تین قرآن ختم کر لیں، جتنا زیادہ کریں زیادہ اجر و ثواب ہے. اور دوسرا قرآن اس طریقے پہ پڑھیں کہ ایک آیت یا دو آیتیں یا ایک صفحہ یا ایک رکوع ایسے پڑھیں کہ وہ تمام آیات کو اس کی پہلے آپ تلاوت کریں، پھر اس کا ترجمہ دیکھیں سمجھیں، پھر تفسیر لکھنے والے جس مفسر نے جس عالم نے تفسیر لکھی ہے اس تفسیر کو، اس ایک صفحے کو جو آپ نے پڑھا ہے، اس تفسیر کو دو بار، تین بار، پانچ بار، چھ بار، آٹھ بار، دس بار پڑھیں تاکہ آپ سمجھ سکیں اور آپ مکمل طور پہ اس ایک صفحے ایک رکوع کو سمجھ جائیں. جب آپ بار بار ترجمہ پڑھیں گے، بار بار تفسیر پڑھیں گے، تو ان آیات سے متعلق جتنے احکامات ہیں، مسائل ہیں، باتیں ہیں، واقعات ہیں، یہ سب آپ کی سمجھ میں آ جائیں گے. تو قرآن کا ایک رکوع یا ایک صفحہ روزانہ پڑھنے کا رمضان میں بھی، رمضان کے علاوہ باقی 11 مہینوں میں بھی، سال بھر پوری زندگی، ساری زندگی آپ اپنا معمول بنا لیں کہ ایک رکوع روزانہ میں نے اس طرح پڑھنا ہے. پہلے صحیح تلفظ سے اس کی تلاوت کریں، پھر اس کا ترجمہ، ان تمام آیات کا ترجمہ دو تین چار بار بار اس کو پڑھیں، پھر جو تفسیر ہے اس کو بار بار پڑھیں. یہ قرآن کے سمجھنے کا آسان نسخہ ہے. یہ محنت اس لیے کی جا رہی ہے کہ آپ کے دل میں اللہ کے کلام کی عظمت بیٹھ جائے، آپ کے دل میں اللہ کے کلام کی عظمت بیٹھ جائے اور آپ قرآن کو سمجھیں کہ قرآن میں اللہ کن چیزوں کا حکم دیتا ہے، کن باتوں سے منع کرتا ہے، کن کن امتوں کے واقعات ہیں اس آیت میں، اور ان آیات میں کیسے مسائل بیان کیے گئے ہیں. تو قرآن کو جب آپ سمجھیں گے، ایمان کی مٹھاس، ایمان کی لذت، ایمان کی حلاوت آپ کو محسوس ہوگی جب آپ قرآن کو سمجھ کر پڑھیں گے. رمضان المبارک کے مبارک مہینے میں کثرت سے کی جانے والی سب سے محبوب ترین، مرغوب ترین، مطلوب ترین نیکی جو مطلوب ہے، مرغوب ہے، محبوب ہے، وہ ہے قرآن پاک کی تلاوت کرو. قرآن پاک کی تلاوت کرو. اس مبارک مہینے میں یہ کوشش کرو کہ سورہ بقرہ کو یاد کر لو، سورہ رحمان کو یاد کر لو، سورہ یاسین کو یاد کر لو، سورہ واقعہ کو یاد کر لو، اور آخری جو دو پارے ہیں تبارک الذی اور عما یتساءلون، کم از کم آخری دو پارے ان 30 دنوں میں آپ حفظ کر لو. اگر ہر سال رمضان المبارک کے مہینے میں آپ دو یا تین پارے حفظ کریں تو امید ہے کہ 6-8 سال میں آپ پورے قرآن کے حافظ بن جائیں گے. اس ایک مہینے میں شب و روز محنت کر کے 3 پارہ 4 پارہ 5 پارہ حفظ کر لو، اور ہر سال اگر 3 یا 4 یا 5 پارے آپ حفظ کریں تو آپ 6 یا 8-10 سال کی مدت میں، 8 سال میں 6 سال میں انشاءاللہ پورا قرآن حفظ کر لیں گے. رمضان المبارک کے اس مبارک مہینے میں تراویح میں قرآن پڑھا جاتا ہے، سنا جاتا ہے، اور اس زمین پر جہاں جہاں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے والے مسلمان موجود ہیں، کچی مسجد ہو، پکی مسجد ہو، چھوٹی مسجد ہو، بڑی مسجد ہو، یہ قرآن کا ورد اور قرآن کا دور اس پورے عالم میں چلتا ہے. اللہ اکبر و کبیرہ، اللہ اکبر و کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، و سبحان اللہ بکرتا و اصیلا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر. قرآن کا دور چلتا ہے، یہ دور دورہ کرتا ہے،
یہ دور دورہ کرتا ہے مشرق سے لے کے مغرب تک شمال سے لے کے جنوب تک اس زمین پر جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں سال بھر قرآن پڑھتے ہیں یا نہیں پڑھتے مگر اس ایک مبارک مہینے میں قرآن کی بہار ایسے عالم پہ چھا جاتی ہے کہ ہر جھوپڑی میں ہر کچے مکان میں ہر چھوٹے مکان میں ہر بڑے مکان میں ہر ہر مکان پر مسلمان اس قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں خود بھی پڑھتے ہیں تراویح میں سنتے ہیں اور کم از کم زیادہ نہیں تو ایک ختم تو ہر مسجد کی تراویح میں ہوتا ہے مبارک ہو بشارت ہو ان مسجدوں کے لیے ان مسجدوں کے نمازیوں کے لیے ان مسجدوں کی نمازیوں کے لیے اور گھروں میں آباد خواتین اور ہماری ماں بہنوں کے لیے کہ قرآن سنا جاتا ہے قرآن سنایا جاتا ہے قرآن پڑھا جاتا ہے قرآن پڑھایا جاتا ہے آج کی یہ قرآن والی نیکی کل قبر میں تمہارا ساتھی بنے گی قرآن کے بعد جو دوسری بڑی نیکی اس مبارک مہینے میں کی جانی چاہیے وہ ہے دعا اس لیے کہ رمضان المبارک کے روزوں والی آیات جو سورہ بقرہ میں ہیں جن کی تلاوت کی گئی ہے ان میں ایک تو یہ ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون اور اس کے بعد جو اگلی آیت ہے ایام معدودات اس کے بعد ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن اور اس کے بعد والی جو متصل آیت ہے وہ ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اجیب دعوت الداعی اذا دعان جب آپ سے اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میرے بندے میرے بارے میں پوچھتے ہیں تو میں تو بہت زیادہ قریب ہوں رمضان المبارک کا مہینہ کثرت سے دعاؤں کا مہینہ ہے دعا عبادت ہے دعا راہ نجات ہے دعا قرآن کی تلاوت کی طرح وہ نیکی ہے جو بندے کو اللہ کے قریب تر کر دیتی ہے مومن بندے کی نشانی یہ ہے کہ وہ ہر وقت اللہ سے مانگتا ہے ہر وقت اللہ سے مانگتا ہے ہر وقت اللہ سے مانگتا ہے اور امید کے ساتھ مانگتا ہے یہ نہیں کہتا کہ دعا قبول ہوگی یا نہیں ہوگی نہیں اس کو یقین ہے کہ چونکہ وہ مومن ہے اللہ پر ایمان ہے یوم آخرت پر ایمان ہے یقیناً اللہ میری دعا سنے گا تو اللہ ایسی دعا کو سنتا ہے قبول فرما لیتا ہے اور خود اللہ فرماتا ہے اجیب دعوت الداعی اذا دعان جب پکارنے والا دعا کرنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں ضرور اس کی دعا سنتا ہوں اللہ دعائیں قبول فرماتا ہے دعاؤں یا کسی دعا کی قبول نہ ہونے کی وجوہات علماء نے بیان کی ہیں احادیث میں کثرت سے ان کی تفصیل موجود ہے یہ دعا اس لیے قبول نہیں کی جاتی یا کچھ دعائیں اس لیے قبول نہیں کی جاتی کہ اللہ ان دعاؤں کو آخرت میں بندے کے لیے ذخیرہ بنا دے گا جب قیامت کے دن بندے کو اپنی ایک یا دو تین دعاؤں کے بارے میں یہ بتایا جائے گا کہ دنیا میں تمہاری ساری دعائیں ہم نے سن لی تھی سوائے دو تین دعاؤں کے ان کا بدلہ آج ہم تم کو دیتے ہیں تو اس وقت بندہ کہے گا کاش دنیا میں میری کوئی بھی دعا قبول نہ ہوتی ان تمام دعاؤں کا اجر و ثواب مجھے آج ملتا ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ دعا کرنے والے پر اس کی جان میں مال میں تجارت میں بلا مصیبت آفت آزمائش آنے والی ہوتی ہے اللہ اس دعا کی قبول نہ کر کے اس دعا کی قبولیت کے بدلے دعا قبول نہیں فرماتا اس کے بدلے آنے والی آفت کو بلا کو بیماری کو ٹال دیتا ہے اور دعا اس وجہ سے بھی قبول نہیں ہوتی کہ دعا ایسے طریقے اور ادب سے نہیں کی جاتی جیسے کی جانی چاہیے رمضان المبارک کا مہینہ کثرت سے دعاؤں کا مہینہ ہے کہ اس مبارک مہینے میں ہر گھڑی ہر لمحہ قبولیت کی گھڑی ہے عام دنوں میں رمضان المبارک کے علاوہ چند مخصوص اوقات ہیں جن میں دعائیں قبول کی جاتی ہیں
لیکن یہ جو مبارک مہینہ ہے اس مبارک مہینے کے تمام اوقات تمام لمحات اور ہر گھڑی دعائیں قبول کی جاتی ہیں. دوسری بڑی نیکی اس مبارک مہینے کی یہ ہے کہ ہم ہر وقت دعا کریں، خاص طور پہ افطاری کے وقت، کیونکہ احادیث مبارکہ میں جو مضامین آئے ہیں ہم نے پڑھے ہیں، حین یفطر، جب روزہ دار افطاری کرتا ہے افطاری کے وقت دعا قبول ہوتی ہے. ہمیں یہ چاہیے کہ ہم خود بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی افطاری کے وقت دوسرے کام کاج میں مشغول نہ کریں. یہ افطاری کی جو تیاری ہے، کھانے پینے کی چیزیں جو بنانی یا بننی ہیں، وہ پہلے آپ بنا لیجئے. اذان مغرب سے کچھ دیر پہلے، 5 یا 10 منٹ پہلے سب مل بیٹھ جائے اور اللہ کی بارگاہ میں اپنے دامن کو پھیلا دو، اللہ سے مانگو، اللہ سے مانگو، اللہ سے مانگو، دنیا کا ہر خیر مانگو، آخرت کا ہر خیر مانگو، جو مانگو گے اللہ دے گا، جو مانگو گے اللہ دے گا. یہ قبولیت کی گھڑی ہے. اپنے گھر والوں کو، بیوی بچوں کو، سب کو بٹھاؤ، سب دعا کرو، اپنے لیے دعا کرو، امت کے لیے دعا کرو، ملت کے لیے دعا کرو. اس وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں. سحری کے وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں، تہجد کے وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں، عصر کے بعد مغرب سے پہلے پہلے کا وقت ہے اس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، ظہر کی اذان کے بعد سے. اور یہ تو مطلق حدیث ہے کہ ہر وقت، ہر اذان اور ہر اقامت سے پہلے کا جو وقفہ ہے اس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. رمضان المبارک کے اس مبارک مہینے کے دنوں میں بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں، رات میں بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں. دوسری بڑی نیکی اس مبارک مہینے کی دعا ہے. اور تیسری بڑی نیکی اس مبارک مہینے کی کثرت سے صدقہ اور زکات دینا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سیدنا انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کالریح المرسلہ، تیز ہوا سے بھی زیادہ تیزی دکھاتے تھے مال خرچ کرنے میں، اس لیے کہ اس مبارک مہینے میں ایک نیکی بہت ساری نیکیوں سے بڑھا چڑھا کے اس کا اجر و ثواب ملتا ہے. تو اس مبارک مہینے میں، اور اس مبارک مہینے کو شہر المواساة کہا گیا ہے، ایثار کا مہینہ، ہم اپنے خاندان میں، ہمارے قرابت داروں میں، رشتہ داروں میں، جو بیوہ ہے، یتیم ہے، معذور ہے، نادار ہے، قرض دار ہے، کمائی کم ہے، خرچہ زیادہ ہے، مالی حالت اس کی کمزور ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم ان رشتہ داروں کی مدد کریں. زکوٰۃ اگر ان پر لگتی ہے، زکوٰۃ کے مستحق ہیں تو زکوٰۃ دیں، اگر زکوٰۃ کے مستحق نہیں ہیں تو ویسے بھی ان کی مدد کریں. رمضان المبارک کا مہینہ کثرت سے انفاق فی سبیل اللہ، انفاق فی سبیل اللہ، اپنا مال خرچ کرو. اس مبارک مہینے میں اپنا مال خرچ کرو. جو غریب ہیں یا آپ کے رشتہ دار ہیں، آپ کے دوست احباب ملنے جلنے والے ہیں، جو صاحب حیثیت ہیں، ان کو بھی افطاری کراؤ، اس پر بھی بہت زیادہ اجر و ثواب ہے. اور اگر کسی مستحق غریب کو کھانا کھلایا، افطاری کرائی، تو اس کا ثواب تو بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے. تو اس مبارک مہینے کی تیسری بڑی اہم نیکی وہ صدقہ اور خیرات ہے. اس مبارک مہینے کی چوتھی بڑی نیکی اس مبارک مہینے کے آخری 10 دنوں میں اعتکاف والی نیکی ہے، جو مستقل سنت ہے. اس مبارک مہینے کی جو 5ویں بڑی نیکی اور عبادت ہے وہ یہ ہے کہ ہر کلمہ پڑھنے والا، ہر روزہ رکھنے والا، ہر تراویح پڑھنے والا اپنا محاسبہ کرے اور آئندہ ایسی زندگی گزارنے کا اللہ سے وعدہ اور عہد و پیمان کرے جو گناہوں سے پاک صاف ہو. اس مبارک مہینے میں چھٹی بڑی نیکی جو کی جانی چاہیے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے تمام رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کریں، صلہ رحمی کریں. ہمارے خاندان میں، دوستوں میں، پڑوسیوں میں، ملنے جلنے والوں میں اگر دو مسلمان ناراض ہیں، یا ہماری بہنیں یہ دیکھیں کہ خواتین میں کوئی دو مسلمان
رشتہ دار خواتین یا ملنے جلنے والی خواتین آپس میں ناراض ہیں، اس مبارک مہینے میں صلح و صفائی ہو جانی چاہیے تاکہ روزے قبول ہو. اگر ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ناراض ہوگا تو دونوں کی کوئی بھی نیکی اللہ کے سامنے قبولیت کے لیے پیش نہیں کی جائے گی. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اس ارشاد مبارک کو روایت کرتے ہیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا كان اول ليلة من شهر رمضان فتحت ابواب الجنان فلم يغلق منها باب واحد الشهر كله. اور اسی طرح یہ فرمایا یہ مبارک مہینہ رمضان المبارک کا جو مہینہ آ رہا ہے، جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو اللہ کی طرف سے جنت کے تمام دروازوں کے لیے حکم ہوتا ہے کہ جنت کے سارے دروازوں کو کھول دو. اور اگلے الفاظ یہ ہیں، اور یہ بھی حکم دیا جاتا ہے کہ تمام جہنم کے تمام دروازوں کو بند کر دو. اور رات کو روزانہ یہ آواز لگتی ہے یا باغی الخیر اقبل اور ابشر، یا باغی الشر اقصر و ابصر، اے گناہ کا ارادہ کرنے والے بس کر بس کر، باز آ جا رک جا، اور اے نیکیاں کرنے کا ارادہ کرنے والے آگے بڑھ آگے بڑھ آگے بڑھ آگے بڑھ. یہ آواز لگتی ہے اللہ کی طرف سے کہ اے نافرمانی کرنے والوں، اب اس مبارک مہینے میں گناہوں کو چھوڑ دو، اس مبارک مہینے میں غیبت کرنا چھوڑ دو، اپنی زبان کی حفاظت کرو، اس مبارک مہینے میں غیبت کرنا چھوڑ دو، اس مبارک مہینے میں جھوٹ بولنا چھوڑ دو، اس مبارک مہینے میں اپنی زبان کی حفاظت کرو، اس مبارک مہینے میں اپنی نگاہوں آنکھوں کی حفاظت کرو، اس مبارک مہینے میں اپنے کانوں کی حفاظت کرو، اس مبارک مہینے میں اپنے ہاتھوں کو گناہ اور برائی سے بچا کے رکھو، اس مبارک مہینے میں اپنے پیروں کی حفاظت کرو، اس مبارک مہینے میں اپنے تمام اعضاء بدن کی حفاظت کرو، اس مبارک مہینے میں اپنے دل و دماغ میں وہ سوچ لاؤ جو دین والی سوچ ہو، خیر والی سوچ ہو، تقویٰ والی سوچ ہو. اور پھر یہ آواز لگتی ہے کوئی توبہ کرنے والا جس کی توبہ قبول کی جائے، ہے کوئی دعا کرنے والا جس کی دعا قبول کی جائے. یہ رات بھر آواز لگتی ہے اللہ کے وہ بندے اور اللہ کی وہ بندیاں جن پر اللہ کا خصوصی فضل و کرم ہے، وہ تو ویسے بھی رمضان کے علاوہ بھی تہجد پڑھتے ہیں، اللہ سے مانگتے ہیں، اللہ ان سے راضی ہوتا ہے، لیکن اس مبارک مہینے کی راتوں میں خصوصیت کے ساتھ اللہ کی طرف سے یہ مخصوص آواز لگتی ہے. اور یہ وہ مبارک مہینہ ہے. یہ حدیث مبارک جو ہم نے پڑھی اس کو امام البیہقی نے اپنی شعب ایمان میں جو کتاب ہے اس میں بیان کیا، اور یہ حدیث حسن ہے. اور یہ رمضان المبارک کے اس مبارک مہینے کے روزوں کے بارے میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اس حدیث مبارک کو روایت کیا کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصوم جنة وحصن حصين من النار. امام احمد بن حنبل کی مسند میں یہ حدیث ہے. روزہ ڈھال ہے، اور روزہ وہ مضبوط حفاظتی قلعہ ہے جس میں مومن کی حفاظت ہوتی ہے. جب روزہ رکھا جاتا ہے روزے کی برکت سے اللہ اس روزہ رکھنے والے کو گناہوں سے دور رہنے، یعنی گناہوں سے اللہ اس کو بچا لیتا ہے. اسی لیے نوجوانوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر کسی نوجوان کو گناہ میں پڑنے کا خطرہ ہو تو وہ نفلی روزے رکھے، نفلی روزہ رکھے، اس لیے کہ روزہ دار کو بندے کو گناہوں سے بچانے کا سبب اور ذریعہ بن جاتا ہے. اور یہ وہ روزہ ہے کہ اس میں صحت و عافیت ہے. اغزو تغنمو وصومو تصحو. روزہ اللہ نے ایسی نیکی بنایا ہے کہ اس روزہ کی برکت سے اللہ سبحانہ و تعالی روزہ رکھنے والے کی صحت اور عافیت میں برکت عطا فرماتا ہے.
اور روزہ وہ نیکی ہے کہ یہ نیکی اس بندے کے جہنم سے دور تر ہونے کا سبب بن جاتا ہے، اللہ اپنے فضل و کرم سے اس بندے کو جہنم سے دور کر دیتے ہیں اور اس کے لیے اپنے خاص فضل و کرم سے جنت کا فیصلہ فرما دیتے ہیں جو اللہ کی رضا مندی کی خاطر روزہ رکھتا ہے۔ اور جب ابو امامہ رضی اللہ عنہ نے یہ عرض کیا تھا کہ یا رسول اللہ مجھے ایسی نیکی کے بارے میں بتا دیجئے جو بہت بڑی عظیم اور بہت محبوب مرغوب نیکی ہو، یا رسول اللہ مرنی بعمل قال علیک بالصوم فإنه لا مثل له، یہ نسائی میں یہ حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ ارشاد فرمایا ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے کہ تم نے مجھ سے نیکی کے بارے میں پوچھا ہے تو سنو روزہ رکھا کرو، روزہ رکھا کرو، اس لیے کہ تمام نیکیوں میں روزہ وہ نیکی ہے جس کی نظیر جس کی مثال ہی نہیں ہے، اس لیے کہ روزے کے بارے میں شروع درس پہ ہم نے وہ حدیث قدسی پڑھی تھی جس میں اللہ یہ فرماتا ہے کہ ابن آدم کی ہر نیکی اس کے لیے ہے سوائے روزے کے، روزہ میرے لیے ہے، میں خود اس کا بدلہ دوں گا۔ روزہ تمام عبادات میں اس اعتبار سے افضل ترین نیکی ہے کہ اللہ اس روزے والی نیکی کو اتنا پسند فرماتا ہے کہ فرماتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے، میں خود اس کا بدلہ دوں گا۔ سبحان اللہ، نفلی روزہ ہو یا رمضان کا روزہ ہو، اللہ یہ فرماتا ہے کہ میں خود اب اس کا بدلہ دوں گا۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی بشارت ہے، کتنی بڑی بشارت ہے ان کے لیے جو اللہ کی خاطر روزہ رکھتے ہیں۔ یہ رمضان المبارک کا جو مقدس مہینہ ہے، اس مبارک مہینے میں جیسا کہ ہم نے ابھی پڑھا کہ دعائیں تو عموماً قبول ہوتی ہیں، عبداللہ ابن ابی ملیکہ یہ اس حدیث کو روایت کرنے والے ہیں اور یہ اصل میں عبداللہ ابن عمر بن العاص رضی اللہ عنہما یہ اس حدیث مبارک کو روایت کرتے ہیں جس میں یہ ارشاد مبارک ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان للصائم عند فطره لدعوة ما ترد، افطار کے وقت روزہ دار کی جو دعا ہے وہ ایسی ہے کہ وہ یقیناً قبول ہی قبول ہے، قبول ہی قبول ہے، ما ترد وہ رد نہیں کی جاتی، وہ رد نہیں کی جاتی۔ تو یہ عبداللہ بن عمر انہوں نے یہ حدیث مبارک روایت کی ہے اور اس کے آخر میں یہ آتا ہے کہ عبداللہ بن عمر افطاری کے وقت یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم انی اسألک برحمتک اللتی وسعت کل شیء ان تغفر لی، اللہم انی اسألک، اللہم انی اسألک برحمتک، اللہم انی اسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي. یہ دعا، اے اللہ میں تجھ سے تیری ایسی رحمت کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں جو ہر چیز پر وسعت رکھتی ہے، تیری وہ رحمت جو ہر چیز سے زیادہ وسیع ہے، ساتوں آسمانوں ساتوں زمینوں اور ہر ہر کائنات سے زیادہ وسیع ہے، اے اللہ میں تجھ سے تیری اس رحمت کے وسیلے اور توسل سے دعا کرتا ہوں جو ہر چیز سے زیادہ وسیع ہے کہ تو میری مغفرت فرما دے، انت غفر لی کہ تو میری مغفرت فرما دے۔ یہ دعا، اور ہر دعا کی جائے، افطاری کے وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں،
یہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ جو اب بہت قریب آ رہا ہے، اس مبارک مہینے میں ہر روزہ رکھنے والے کو خیر کا داعی بننا ہے کہ میں نے اس رمضان المبارک کے اس مہینے میں اپنی ایسی تربیت کرنی ہے، اپنے گھر والوں کی ایسی تربیت کرنی ہے جس کا ذکر قرآن پاک میں ہے، لعلکم تتقون، روزہ رکھنے کے بعد ہمارے اندر تقویٰ پیدا ہو، ہم گناہوں کو چھوڑ دیں، حقوق العباد کو ادا کریں، صلہ رحمی کو نبھائیں، خیر اور بھلائی کو پھیلائیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو اور تمام اہل ایمان کو اس مبارک مہینے میں ان نیکیوں کے کرنے کی توفیق عطا فرمائے جن نیکیوں کی برکت سے وہ راضی ہوتا ہے اور اپنا خاص فضل و کرم فرماتا ہے۔ وصلی اللہ وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔